अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब आपके रूहानी मसाइल का रूहानी हल, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमरात रात 10 से 10:30 के दरमियान। इस प्रोग्राम में हम आपके मसाइल को रूहानी तरीके से उसका हल बताने की कोशिश भी करते हैं, और आपकी ईमेल, आपके जो मसाइल हैं उनको कोशिश करते हैं कि आपको उसका रूहानी हल बताया जाए। आज का जो टॉपिक है वो है जहनी सुकून, जो कि इस वक्त देखा जाए तो दुनिया के अंदर फी ज़माना सबसे ज़्यादा मुश्किल तरीन काम है। लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशानी के आलम में, महंगाई है, बेरोज़गारी है, उसके अलावा उनके अपने पर्सनल मसाइल हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोग जो है परेशानी से गुजर रहे हैं। हमारे दोनों मौजूद मेहमान हमारे साथ शामिल होते हैं। नजम खान इस वक्त शामिल नहीं हैं। सिद्दीक बरकाती साहब हमारे साथ प्रोग्राम में हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं, जो कि बरकाती सिलसिले के खलीफा हैं। सिद्दीक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सिद्दीक भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है। कैसी गुजरी आपकी ईद? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। आप ठीक हैं? अल्लाह का करम है, फर्स्ट क्लास, ठीक ठाक। फी ज़माना सिद्दीक भाई जहनी सुकून नहीं मिल रहा लोगों को। लोग अपने आसाइश के लिए सारे काम कर रहे हैं, हराम भी कमा रहे हैं, हलाल भी कमा रहे हैं, लेकिन जहनी सुकून फिर भी नहीं है। क्या वजूहात है? सबसे बड़ी वजह तो ये है हज़रत कि हमने कुरान के इस हुक्म को भुला दिया, जी। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अच्छा। कि बेशक दिलों का चैन जो है वो अल्लाह के जिक्र में है। सही। और हम अपने पूरे दिन की रूटीन अगर देख लेते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि कितना टाइम हम अल्लाह के जिक्र के लिए, और जिक्र से मुराद ये नहीं है कि जो एक जिक्र का तरीका है खानकाहों में कि लोग चार जानों बैठते हैं और ज़ोर से आवाज़ के साथ जिक्र करते हैं। जिक्र का माना सिर्फ यही नहीं है। सही सही। जिक्र का अरबी जो वर्ड है उसका उर्दू तर्जुमा एक ये भी बनता है कि याद करना। अच्छा। जैसे कि जी बिल्कुल, फज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा, सही तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा चर्चा करूंगा। तो सही जिक्र का माना एक ये याद भी है ना, याद करना। सही। तो हम अपनी ज़िंदगी के मामलात में देख लें कि सुबह उठने से लेकर रात सोने तक कितनी बार हम अपने रब को याद करते हैं। सही है। तो जब जाहिर है हम इतनी बड़ी चीज़ से ही गाफिल हैं जी। तो फिर परेशान होना तो बनता है, बेसुकूनी तो बनती है। सही। सुकून अगर चाहिए तो हमें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की याद में लगे रहना है। कारोबार करते वक्त भी, बीवी बच्चों से बात करते वक्त भी, सही। मुकामात पर जाते वक्त भी, सही। खाते पीते वक्त भी, सही। सोते जागते वक्त भी, लोगों से मजा की बात करते हुए भी। मजा इस्लाम में मना नहीं है। अच्छा। मजा का बिल्कुल हुक्म है और मजा करना चाहिए, मुस्कुराना चाहिए, हंसाना चाहिए, हंसना चाहिए। नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास एक बूढ़ी खातून आई, उन्होंने अर्ज की या रसूलल्लाह मुझे एक ऊँट चाहिए। अच्छा। तो हुजूर ने फरमाया कि मैं तो ऊँटनी का बच्चा दूंगा। तो वो खातून यार सरकार मुझे ऊँट चाहिए। तो फरमाने लगे नहीं मैं तुम्हें ऊँटनी का बच्चा दूंगा। अच्छा। तो थोड़ी सी वो परेशान होने लगी, इसके चेहरे के तासुरात बदलने लगे, सहाबा किराम मुस्कुराने लगे। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मुस्कुरा के फरमाया कि हर ऊँट ऊँटनी का बच्चा ही होता है ना, सही तो मैं आपको ऊँट ही दूंगा, लेकिन वो ऊँटनी का बच्चा ही होगा ना। तो सारे सहाबा किराम और सरकार और बुढ़िया खुद भी हो। तो ये रुख भी है हमारे दीन का। नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत का ये जाविया भी है। तो मजाक के वक्त भी, लोगों को हंसते हंसाने के वक्त भी इस बात का ख्याल रखा जाए कि उसमें अल्लाह की याद शामिल हो। ऐसी बात की जाए, ऐसा मजाक किया जाए जिसमें गैर शरई बात ना हो, गैर शरई रुख ना हो। वो जब होगा जब मैं हर वक्त एक सोच जहन में होगी कि मेरा किसी से राब्ता है, मैं किसी से टच में हूँ, तो हर वक्त मुझे देख रहा है। सही। अच्छा सिद्दीक भाई, देखा जाए बच्चे जो हैं वो पढ़ाई की वजह से जहनी सुकून में नहीं हैं। अगर कोई मर्द है वो अपनी घर के मसाइल की वजह से जहनी सुकून में नहीं है। कोई कारोबारी आदमी है वो बिजनेस की वजह से अपने जहनी सुकून में नहीं है। कोई नौकरी पेशा है तो वो अपने ऑफिस की वजह से जहनी सुकून में नहीं है। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं उनका सब कुछ है फिर भी वो जहनी सुकून में नहीं है। क्या कहेंगे? देखिए, बच्चों की पढ़ाई के हवाले से भी मामला ये है कि मेरे अपने बच्चों की मिसाल में ले लूं, आप अपने बच्चों की मिसाल ले लें। हम लोग बच्चों को क्यों पढ़ा रहे हैं स्कूल में?
صحیح. ہمارے پیچھے موٹیو کیا ہے, ہمارے پیچھے مقصد کیا ہے اسکول میں بچوں کو پڑھانے کا؟ صرف اور صرف ایک یہ مقصد ہے کہ انہیں اچھی جگہ پر جاب مل جائے, جی. وہ اچھا بزنس کر سکیں, وہ اچھا کما سکیں, وہ ہمارا سہارا بن سکیں, صحیح. وہ کل کو ہمیں جو ہے وہ کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پڑے, ہمارے بچے ہمیں جو ہے وہ کھلائیں. تو یہ ساری سوچ ہے ہمارے پیچھے, بچوں کو پڑھانے کے پیچھے ہماری کوئی ایسی سوچ نہیں ہے جی. کہ یہ بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد دین کے خدمت گار بنیں گے, ہمارے دین کو ریپرزینٹ کریں گے, اسلام کو ریپرزینٹ کریں گے, باہر ملک جائیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ مومن مسلمان ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اچھا روزگار, حلال روزگار کمانے کے لیے ہم بچوں کو پڑھائیں, صحیح. لیکن پیچھے مقصد بھی تو ایسا ہونا چاہیے نا کہ جس مقصد کی وجہ سے آپ ذہنی سکون میں ہوں. وہ مقصد ہمارے پاس نہیں ہے, ہمارے پاس مقصد صرف دنیا داری کا ہے. صحیح. تو اس وجہ سے ہم بے سکون رہتے ہیں. اور ابھی جو ماحول چل رہا ہے پڑھائی کے حوالے سے جو آپ نے بات کی, جی. تو اس کا یہ ہے جناب علی کہ جو بیچارے سنسیئر آنےسٹ لڑکے لڑکیاں ہیں جو پڑھ رہے ہیں, جی. وہ دل و جان سے بیچارے محنت کرتے ہیں, دن رات محنت کر کے پڑھتے ہیں. جب رزلٹ آتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کچھ سفارشی لوگوں نے سفارش کر کے, جی. اور کچھ رشوت خور لوگوں نے رشوت دے کر, جی. اور کچھ رشوت خور لوگوں نے رشوت لے کر ان بچوں کو پاس کر دیا جو بالکل کبھی نہ اسکول آئے, نہ کالج آئے, نہ کبھی انہوں نے کتابیں کھولی. اور ان کے پاس سورس تھی, سرکاری اعلیٰ افسر تھے ہمارے والد صاحب, تو ہم نے وہی فون کر دیا تو ہمارے نمبر 90% سے اوپر آ گئے. صحیح. تو ایک بچہ بیچارہ محنت کر رہا ہے, دن رات پڑھائی کر رہا ہے, لیکن اس کی پرسنل 80s میں آتی ہے, تو پھر ڈس ہارٹیڈ ہوتے ہیں بچے, اور ظاہر بے سکونی بنتی ہے پھر نا. صحیح. تو یہ ظاہر ہے ہماری ایک ملک کا المیہ ہے, ماحول ایسا ہے کہ ہمیں مجبوراً ان چیزوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. لیکن پھر بھی یہ سیم بات میرے اپنے بیٹے کے ساتھ بھی ہوئی نا, علی رضا کے ساتھ. وہ جب ان کا جب رزلٹ آیا, بہت محنت کی ماشاءاللہ, اور بہت آنےسٹی کے ساتھ پیپر دیے, نہ موبائل لے کر گیا, جی. نہ ہی چیٹنگ کی. جی. حالانکہ پوری کلاس میں بچے جو ہے وہ اسے دیکھ کر ہوٹنگ کر رہے تھے کہ بھائی ہوشیاریاں کر رہا ہے, چیٹنگ نہیں کر رہا, یہ وہ ہے. جی. تو نہیں کرنی تھی اسے, نہیں کی, اسے یاد تھا سب کچھ ماشاءاللہ, اس نے محنت کی تھی. جب رزلٹ آیا تو پتہ چلا کہ 80 سے اوپر اس کی پرسنٹیج آئی. اور جو بیک بینچرز تھے, جو ایسے لڑکے تھے, ایسے بچے تھے جن کے پاس سفارش تھی, سورس تھی, پیسے کھلائے 50-50, 60-60 ہزار روپے, تو وہ 87%, 88%, 90% تک ان کی پہنچ گئی. تو بیچارہ ڈسہارٹیڈ ہوا. میں نے کہا بیٹا کوئی مسئلہ نہیں, آپ نے پڑھا ہے نا, آپ نے پڑھا ہے تو آپ کا پڑھا وہ آپ کو کام دے گا. صحیح بات. آپ اس لیے نہیں پڑھو کہ آپ کو نوکری اچھی ملے, آپ اس لیے نہیں پڑھو کہ آپ کے نمبرز اچھے ہیں, آپ اس لیے نہیں پڑھو کہ آپ کی گریڈ اچھا بن جائے, اس لیے پڑھو کہ آپ کو کچھ سیکھنے کو ملے اور کچھ سکھانے کو ملے. اس نیت سے پڑھو گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب رہو گے. تو بچہ بالکل مطمئن ہو گیا, سکون میں آ گیا. تو یہ ہے ذہنی سکون. صحیح. ہمارا مقصد کیا ہے. صحیح. دوسرا آپ نے کہا کہ شوہر حضرات جو پریشان ہوتے ہیں, تو یہ تو آپ نے سب دکھتی رگ پہ آپ نے ہاتھ رکھ دیا ہے. جی. جی. اب میں کیا اس پہ میں کلام کروں جی. آپ ہوں, ہم ہوں, جتنے بھی ہم شوہر حضرات ہیں, وہ تو جی شادی کے 1 سال بعد ہی بے سکونی ان کے نصیب میں لکھ دی جاتی ہے. احتیاط سے تو بولیے وہ گا, اس کا بھی ایک احتیاط سے بولیے گا, ہاں یہ جی, گھر پہ پروگرام سنا جائے گا آپ کے. ہاں جی بالکل, اللہ مالک ہے جی, اللہ بہتر کرنے والا ہے. ویسے ہی بے سکونی ہے, تھوڑی سی اور بڑھ جائے گی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن نہیں, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, ہمارے یہاں ایسا اس لیے نہیں ہے جی. کہ ہم نے اپنے استاد محترم کی باتوں پر عمل کیا ہے اور ان کی باتوں سے کچھ سیکھا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو اپنے گھر میں سکون چاہیے اور آپ کے گھر میں اگر آپ کو امن و امان چاہیے, تو ایک ہی بات کرتے رہیں کہ جی بیگم آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, جی بیگم آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ہاں میں بیگم آپ لگ گیا, ٹھیک کہہ رہی ہیں. ہاں میں لگ گیا. ہاں جی بالکل. تو یہ ذہنی سکون کا بہترین ٹونک ہے. اگر اچھا. یہ ٹونک آپ نے دن رات جب بھی آپ گھر میں ہیں, یہ ٹونک اگر آپ لیتے رہیں گے, یہ ٹیبلٹس اگر آپ لیتے رہیں گے, جی. جی. تو ذہنی سکون آپ کو لازمی مل جائے گا. صحیح بات. اور اگر آپ نے مطمئن کرنے کی کوشش کی, اگر آپ نے یہ کہہ دیا کہ نہیں آپ غلط کہہ رہی ہیں, یا آپ یہ بات نہیں ایسے نہیں ہوتی, اچھا میں غلط کہہ رہی ہوں, او پھر جو بے سکونی آپ کی ہوگی جناب عالی, تو سکون کے سارے دروازے آپ پر بند کر دیے جائیں گے. اور وہ بے سکونی کا آپ کو سامنا کرنا پڑے گا کہ نہ رات کو آپ کو نیند آئے گی, جی. اور نہ ہی آپ کو جو ہے وہ صبح چین آئے گا. صحیح. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہا الف اور نون گننا, جی. جی. نقطہ بھی نہیں ہے اس میں, اچھا. نون گننا ہے, صحیح. پیٹ خالی ہے اس کا. اچھا. اچھا. تو صرف ہاں کہنا ہے, ہاں. ہاں جی, ہاں جی, ہاں جی, ہاں جی, ہاں جی, آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں جی, آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. یس سر, یس سر, یس اس سے سر, آپ یس ذہنی سر, سکون میں, یس میم, ہاں یس جی میم, بالکل, یس میم.
یس صحیح. میم ایسا ہی ہے. اچھا. کیونکہ آپ کے سمجھانے سے وہ سمجھنے والی ہے نہیں. ہاں کیونکہ یقیناً کسی بھی اینگل سے جو ہے نا آپ ہی غلط ہوتے ہیں, جی ہم ہی غلط ہوتے ہیں. صحیح. تو وہ غلط ہو ہی نہیں سکتی ہیں, تو پھر ایک بندہ غلط ہو ہی نہیں سکتا, تو پھر مان لو کہ بھائی ہم ہی غلط ہیں. ہاں صحیح بات. تو لیکن ایک بات ہے